آج لڑو محمد کی فوج سے، ختم کر دو صحابہ کو، آج کوئی جیتنے والا نہیں تم سے، ہزار ہو تم، کوئی غالب نہیں آئے، جاؤ لڑو ان سے. غالب لکم اليوم من الناس انی جار لکم، اور میں جو دیکھتا ہوں تم نہیں دیکھ رہے، جاؤ لڑو. اس نے کیا کیا، کافروں کو اکسایا، اور پھر 70 کافر جو جائیں گے بدر میں جہنم رسید ہو گئے اور کہیں پکڑے گئے. تو بہکاتا ہے کافروں کو مومنوں کے خلاف، اس کا یہ بھی ایک کام ہے. بہت سے لوگ بولتے ہیں نا یار ہمارے مسلمانوں کو ساری دنیا میں تکلیف پہنچا جا رہی، کیوں؟ شیطان ہر جگہ وہی ہے نا، سب کو بہکاتا ہے مسلمانوں کے خلاف، مومنوں کے خلاف. ٹھیک، اسی طرح جو ہے مومن کو اپنی فوج سے ڈراتا ہے، لیکن ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں، اس کی چالبازیاں بہت خشکی ہوتی، یاد رکھی. ٹھیک، ڈراتا ہے. اب اسی طرح جو ہے